वेलकम बैक नाज़रीन हिकिड़ी कॉल मौजूद आहे। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेहरान जे लाइव प्रोग्राम में शहर बादी खां बशीर अहमद ख़ास करे तव्हां सां मुखातिब आहे पंहिंजे आवाज़ सां। अवांखे भले का मूंखे ॾाढो सुठो लॻो तव्हां कॉल कई, काफ़ी ॾींहंनि खां पोइ कई आहे। कीअं पियो लॻे, कीअं पियो गुज़रे सुबुह? तमामु बहितरीन प्रोग्राम लॻे पियो ऐं साईं जन वेठा आहिनि, उहे ॻाल्हियूं ॿुधाइनि पिया, ॾाढी ख़ुशी पई थिए। साईं जन जेका असांखे ॻाल्हि ॿुधाई, ज़मीन मापी वई ऐं ॾाढी ख़ुशी थी। असां उन्हनि खे बि भलीकार चऊं था महिरबानी। ऐं जुमे जो ॾींहुं भलारो आहे। मां बि तव्हांखे नात ॿुधाईंदुसि नबी जे शान में। माशाल्लाह माशाल्लाह, बिस्मिल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। ओ सोने नबी जा वेठा गीत ॻायूं, मदनीअ मिठे जा वेठा गीत ॻायूं। ओ सुबुह शाम हर हर, ओ सुबुह शाम हर हर झुमरियूं पिया पायूं, ओ झुमरियूं पिया पायूं, दीवाना जवायूं, मदनीअ मिठे जा वेठा गीत ॻायूं, सोणे नबीअ जा वेठा गीत ॻायूं। ओ भला भाग तुंहिंजा ताई हलीमा, हबीबे खुदा खे हथनि सां पालिय मां। ओ भला भाग तुंहिंजा ताई हलीमा, हबीबे खुदा खे हथनि सां पालिय मां। ओ नसीबन आवारी पैगंबर खे प्यारी, तो सारी सिकन पियूं सॼे जग जूं दायूं, मदनीअ मिठे जा वेठा गीत ॻायूं, सोहिणे नबीअ जा वेठा गीत ॻायूं। सुबुह शाम हर हर, सुबुह शाम हर हर झुमरियूं पिया पायूं, झुमरियूं पिया पायूं, ओ दीवाना जो आयूं, सोहिणे नबीअ जा वेठा गीत ॻायूं। ओ ॾाहिरी उदास ठाही नात आहे, जेका बशीर गाई नात आहे। ओ ॾाहिरी उदास ठाही नात आहे, जेका बशीर गाई नात आहे। ओ करे करम मौला थियनि कम के सौला, लाह मन मुंझारा तोखे पिया ॿाॾायूं, सुहिणे नबीअ जा वेठा गीत ॻायूं, मदनीअ मिठे जा वेठा गीत ॻायूं। सुबुह शाम हर हर, सुबुह शाम हर हर झुमरियूं पिया पायूं, झुमरियूं पिया पायूं, ओ दीवाना जो आयूं, मदनीअ मिठे जा वेठा गीत ॻायूं, सुहिणे नबीअ जा वेठा गीत ॻायूं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, वॾी वॾी महिरबानी। मूंखे ॾाढी ख़ुशी थी त जेके कॉलर्स आहिनि उहे सुबुह बहिराड़ में हर टॉपिक्स ते, हर मौज़ू ते पंहिंजो कंट्रीब्यूट कंदा आहिनि ऐं इन अॼु जो जेको मौज़ू आहे जे ख़ूबसूरत जुमे जे लिहाज़ सां ऐं अॼु पंहिंजे नबी जी सना जो उन्हनि खे मौक़ो बि मिले थो ऐं ॿुधनि बि था, मूंखे ॾाढी ख़ुशी थी। ऐं नाज़रीन प्रोग्राम सां ताबुन कयो सुरहान चाहे जेके नंबर खे जोड़े थी, जैसे हर पैक में कैश इनामात मौजूद हैं। मोहम्मद अली, मैं आपसे कैसे लगा ये कॉलर? माशाल्लाह, बहुत उम्दा नात शरीफ पढ़ी, अल्लाह पाक कबूल फरमाए और सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नात हो, कुरान करीम फुरकान हमीद की तिलावत हो, दुरूद पाक पढ़ा जाए, अल्लाह का जिक्र की जाए। ये वो है अमल के कहते हैं ना कि पत्नी कोई काम करें बख्शिश होना, मगर ये तो ये कि खुलूस दिल के साथ अगर हम ये काम करेंगे और सुनेंगे और पढ़ेंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके सदके में, हमारी जिक्र के सदके में अल्लाह हमारी बख्शिश बिल्कुल, और यकीन होना चाहिए कि ये चीज़ मैं करूँगी अगर उसकी मुझे बख्शिश या असांखे माफ़ी जेको आहे बहरक ऐं ज़रूर मिलंदी। यकीन ते ही अल्लाह साईं असांखे तो यकीन हिकिड़ी वॾी शइ हूंदी आहे। असां ते अल्लाह ते यकीन आहे, पंहिंजे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते उनको दुआ करणु, पंहिंजे यकीन सां दुआ करणु ज़रूर क़बूल थींदी है, चाहे वो बख्शिश हुजे या का भी अहिड़ी दुआ हुजे जेके अच्छा। बुरहान आपके पास आऊंगी, बुरहान हमें खूबसूरत नात पढ़ के सुनाए। सल्लल्लाहु अलैहि
وسلم علیک یا حبیب اللہ. میں کہ بے وک تو بے مایا ہوں. میں کہ بے وک تو بے مایا ہوں. تیری محفل میں چلا آیا ہوں. چند پل یوں تیری قربت میں کٹے. چند پل یوں تیری قربت میں کٹے. جیسے ایک عمر گزارا ہوں. جیسے ایک عمر گزارا ہوں. تیری محفل میں چلا آیا ہوں. یہ کہیں خامیے ایمان ہی نہ ہو. یہ کہیں خامیے ایمان ہی نہ ہو. میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں. میں مدینے سے پلٹ آیا ہوں. میں کہ بے بک تو بے مایا ہوں. جزاک اللہ جزاک اللہ ماشاء اللہ. ایک کال موجود ہے, کال بڑھتا سے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا تھا کھپے جو تعارف کرائیں دو درگاہ سخی جام داتار کا حافظ پرویز علی پیڑو. ہوا کے بھلے کا حافظ صاحب کیے آئے؟ الحمدللہ بین ہوا جی دعاوان آئے. ہوا بتائیو ہوا خوش آئے, پوری ٹیم خوش آئے. بالکل ٹھیک ہے. تہاں کے جمعے جی مبارک ہوجن بھلا ڈیں جیوں. خیر مبارکوں ہوا کے مبارکوں جے ڈسن پیا انہن کے بھئی سبنا دعا گو در پاک ان جمعۃ المبارک جو رحمت و برکت حاصل کریں توفیق عطا کرے. امید وئی ڈاڈی سٹھی ڈاڈی سوہਣੀ ڳالھ کئی. ॿियो छा चवण चाहींदा؟
तमामु प्रोग्राम बहितरीन रहिया ऐं हाफ़िज़ साहब जेके नातूं पढ़े पियो ज़बरदस्त ऐं हाफ़िज़ साहब खे रिक्वेस्ट आहे मुंहिंजी जी जी हिकिड़ी नात आहे मनक़बत आहे त जो बि मिला है जितना भी मिला ये सब कुछ तेरी दुआओं का सिला है ओ मेरी माँ। ठीक है ज़रूर ज़रूर मोहम्मद अली खे में ज़रूर चवंदासीं तो तव्हांखे ॿुधाईंदा मूंखे ॾाढो सुठो लॻो तव्हां असांजे प्रोग्राम में चयो वॾी वॾी महिरबानी ऐं नाज़रीन हीअं वक़्तु थियो शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक जो ऐं हींअर ब्रेक वठंदासीं ऐं हिन प्रोग्राम सां ताबुन कयो सुरहाण चाहे ऐं काॾे न वञिजो असां सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक नाज़रीन प्रोग्राम से ताबुन के सुरहाण चाहे जेके नवरिश्तनि खे जोड़े थी ऐं ॿीहर भलिका सुबुह में रहण प्रोग्राम में चवंदमि ऐं तव्हांजो असांजो साथ बि हूंदो फ़ोन कॉल जे ज़रिए नंबर अनाउंस कंदमि जेको स्क्रीन ते बि ईंदो हूंदो 02221028555 डायल करे असांजे प्रोग्राम में ज़रूर शामिल थींदा जीअं त नाज़रीन एतिरा बहितरीन नात ख़्वान मोहम्मद अली ऐं बोरान असां सां मौजूद आहिनि एतिरी ख़ूबसूरत ॻाल्हियूं पिया कनि शेयर भी कनि पिया नात भी पढ़ी ॿुधाइनि पिया। मोहम्मद अली मेरी एक बात रह गई थी वो देने के और नेकी के देने नेकी के हवाले से और वो दिखावे के हवाले से तो ये बात में ज़रूर काफ़ी लोग जो हैं बहुत ज़्यादा देते हैं अल्लाह की राह में हज भी करवाते हैं उम्रा भी करवाते हैं हर महीने उनको राशन भी देते हैं उनके उनको घर भी दिलवाते हैं जो मुस्तहिक होते हैं लेकिन उनमें एक ही चीज़ ज़्यादातर मुझे बहुत ज़्यादा उन्हीं लोगों में मुझे नज़र आती है फिर बाद में अगर कोई वो उनके काम करने वाली मासी हो या उनका ड्राइवर हो या कोई भी मुलाजिम हो जिन पे वो ये कर्म करते हैं अल्लाह की राह नाम लेकर जब उनसे कोई कमी कोताही हो जाती है आखिर मुलाजिम है कोई किस वक्त इंसान किस वजह में फिर क्या उनको जताया जाता है और दोहराया जाता है तुम्हारे लिए मैंने ये करा आपके लिए मैंने ये करा है और तुम फिर भी काम सही नहीं कर रहे तुम्हें मैंने हज करवाया तुम्हें मैंने घर दिलवाया तो ये काम ठीक से नहीं कर ये क्या नेकी फिर काउंट होगी या नहीं फिर नेकी तो फिर उसी वक्त खत्म हो जाएगी। गाना बोलते हैं ना नेकी करके और वो वाबिला मचाना गाना ढोल बजाना कि भाई मैंने ये नेकी करी मैंने वो भाई ऐसी नेकी का फायदा कुछ नहीं होता। आप नेकी करो ऐसी कि आपने जिसके साथ वो नेकी करी है उसको पता हो या आपको पता हो और आपके रब को पता नहीं चले उसे भी पता है आप उसी को ही बता रहे हो लेकिन उसको इस हकारत की तुमने मेरा ये काम गलत कर दिया तुम इतना भी नहीं करते मैंने तुम्हारे लिए इतना किया तुम्हें हज कराया उम्रा करवाया मां घर ठाराए ॾिनो मां हेतिरो महीने में राशन ॾिनो तुम क्या मगर देखे ना अगर उसके कहने से उसका दिल टूटा तो फिर आपको पता है ना कि जी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक पे जो रहम करता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पे रहम फरमाता है करम फरमाता है। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक उसके प्यार करता है मोहब्बत करते हैं अल्लाह पाक उससे मोहब्बत करता है प्यार करता है। जो उनका भला करता है अल्लाह पाक उसका भला करता है। और जो जिसका दिल टूटे जब आप दिल टूटने की बात कही है ना कि दिल में जी चुना ना हर दिलन में अल्लाह रहंदो आहे बिल्कुल बेशक अल्लाह बसता है। और जब चलो दिल टूटने के बाद जो वो टूटने वाला लम्हा होता है उसी वक्त उसके गुनाह और उसकी जो दुख और जो उस पे लिखे दिए जाते हैं भले उसके अल्लाह की ये करम नमाजियां जो है उस पे फिर खास होना शुरू हो जाती हैं। किसी ने पूछा ना एक बुजुर्ग के पास है कि बाबा जी मैंने अल्लाह पाक को जो है इधर ढूंढा उधर ढूंढा रब तो मुझे कहीं नहीं मिला। बेटा और तलाश कर क्या और तलाश करने के लिए गया बोला अल्लाह तो मुझे कहीं नहीं मिला। तो वो बुजुर्ग कहते हैं बेटा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो तेरी शहरत से ज्यादा करीब वो रब तेरी शहरत से ज्यादा करीब है। बंदा एक बार पुकारता है अल्लाह बंदा या बंदी रब का बंदा या बंदी एक बार पुकारता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको 70 बार जवाब देता है। सुभान अल्लाह लब्बैक अबदी मांग मेरे बंदे क्या मांग सुभान अल्लाह। और हमारे कॉलर ने एक नात की फरमाइश की थी बिल्कुल माँ की शान में इंशाल्लाह जी तो मैं इंशाल्लाह पेश करने की सादत हासिल करता हूँ। अल्लाह करीम सबकी माओ को सलामत रखे और जिनके वालिद या वालदा या दादा दादी नाना नानी जो इंतकाल कर गए हैं इस दुनिया फानी से अल्लाह करीम इन तमाम की बख्शिश और मग़फ़िरत अल्लाह। खुदा ने मुझे को दिया माँ तेरी दुआओं से
ماں تیری دعاؤں سے ملا ہے جو بھی ملا، ماں تیری دعاؤں سے، ماں تیری دعاؤں سے، ماں کی دعا جنت کی ہوا، ماں کی دعا جنت کی ہوا، ماں کی دعا جنت کی ہوا، اور جہاں جہاں بھی گیا لوگ دل بچھانے لگے، جہاں جہاں بھی گیا لوگ دل بچھانے لگے، یہ احترام میرا ماں تیری دعاؤں سے، تیری دعاؤں سے، ماں تیری دعاؤں سے، ماں کی دعا جنت کی ہوا، ماں کی دعا جنت کی ہوا، ماں کی دعا جنت کی ہوا، اور یہ کامیابیاں شہرت قدم قدم پہ ملی، یہ کامیابیاں شہرت قدم قدم پہ ملی، نصیب ایسا ملا ماں تیری دعاؤں سے، تیری دعاؤں سے، ماں تیری دعاؤں سے، مجھے گرانے پہ حاسد تلے تھے لوگ، مگر میں دشمنوں سے بچا ماں تیری دعاؤں سے، تیری دعاؤں سے، ماں تیری دعاؤں سے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ محمد علی، آپ کو کون سے نعت خواں سے زیادہ آپ متاثر ہوتا ہے؟ میں اس نعت خواں سے متاثر ہوتا ہوں جو نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نعت محبت اور شوق سے پڑھے اور بغیر پیسے لے پڑھے۔ میں سے نعت خواں سے صاف جو ہے میں اس کو پسند نہیں فرماتا جو کہے کہ ابھی میں آنے کے لیے اتنے پیسے لوں گا، صحیح، میں اس کو پسند نہیں، کیونکہ اللہ کا شکر ہے میرا ایک معیار بھی ہے، اللہ پاک کا بڑا کرم ہے، میری والدہ محترمہ کی دعا ہے، بزرگوں کی دعا ہے، اور تمام احباب کی دعا، میرے پیر و مرشد کی دعا ہے کہ میں نے آج تک جو ہے اپنی لائف میں جو ہے 1 روپیہ بھی کہیں پر بھی محفل میں جاتا ہوں، کسی بھی جگہ پہ میں جاتا ہوں، 1 روپیہ بھی کبھی میں نے ڈیمانڈ نہیں کرا۔ کیوں؟ کیونکہ جس نیت، جس خلوص کے ساتھ، جس محبت کے ساتھ میں پڑھتا ہوں نا، اللہ تعالیٰ مجھے بن مانگے اتنا عطا فرما دیتے کہ اللہ تعالیٰ ماشاءاللہ، میں اپنے غیب سے مدد کرتا ہے، بالکل ماشاءاللہ، بے حساب اللہ بے تعالیٰ۔ حساب، ماشاءاللہ۔ ایک کال موجود ہے، کال پڑھتا سے۔ ہلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیڑا رنجی؟ جی ٹھیک ٹھاک، خیر الحمدللہ۔ کیر کتھاں کا پنجو تعارف کرائیندا؟ نجیب فیض بنگلستان بلوچستان کو۔ اواں کے بھلی کار صبح پیرار پروگرام میں جی چھا چوڑ چاہیندا؟ اساں کے کوئی بھی نعت یا کوئی جڑو بدائے چھڑو۔ ٹھیک ہے، وڈی وڈی مہربانی تہاں سے پروگرام میں شامل تھے، مجھے ڈاڈی خوشی تھی۔ واقعی یہ جو آپ نے بات کی ہی، انسان جو ہے ایک یقین ہونا چاہیے کہ بھائی میں یہ دے رہا ہوں، کبھی کبھی کوئی مانگنے آتا ہے تو 200 روپے ہوں یا 50 روپے ہی صرف کسی کے پاس پڑے ہو۔ ایک بات میں اور بتاؤں کہ کیا کرتے ہیں جب کوئی فقیر مانگنے کے لیے آتے ہیں نا، اپنا والیٹ نکالتے ہیں، اس میں سے دیکھتے ہیں سب سے خراب نوٹ کون سا ہے، وہ نکالے کے فقیر کو دیتے ہیں۔ ارے جیسا تم اللہ کی راہ میں دو گے، اللہ تو تمہیں ویسے ہی دے گا۔ تم فریش نوٹ دو گے تو تمہیں تو پھر فریش ہی ملے گا نا، جس نیت سے تم دو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں ویسے ہی۔ صحیح، وہی بات۔ اور اگر کم بھی ہو، اگر یہ دو گے کہ چلو بھائی یہ مستحق ہے مجھے، پھر اللہ اور دے دے گا۔ جو ہے یقین کامل ہو، نیت آپ کی ایسی ہو
کہ اپنا پیران پیر دستگیر روشن ضمیر شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی کے چاہنے والے برابر میں رہتے تھے دونوں، اور بہت اچھے انداز سے پیران پیر دستگیر کی 11ویں شریف آتی تھی، بہت اچھے انداز سے لنگر پکاتے کرتے. ایک بار ایسا ہوا کہ ساتھ والے کے پاس حالات ایسے نہیں تھے کہ کچھ بھی ایسے تھے کہ کچھ نہیں تھا اس کے پاس، اور ساتھ والا جو ہے بڑے زور شور سے اس کو دکھا کے 11ویں کر رہا تھا کہ دیکھ میں نے تیرے پاس تو آج کچھ بھی نہیں ہے، میں نے پیران پیر کی 11ویں سجا دی. جب وہ ایسا کہنا تھا تو اس نے بیچارے نے وہ گیا اپنے کچن میں، اس نے دیکھا کچھ تو ملے، کچھ تھوڑے سے چنے ہوئے تھے، بھجے ہوئے چنے جو ہوتے ہیں وہ چنے تھے، اس نے رکھے اور سورہ فاتحہ پڑھی، فاتحہ لگا کر جو ہے وہ پیش کر دی. جب وہ رات کو خواب میں سویا تو اس نے خواب میں ایک بڑا خوبصورت ایک عجیب سا منظر دیکھا اور پیارا سا منظر دیکھا. ایک بزم سجی ہوئی، ایک تخت لگا ہوا، پیران پیر دستگیر اس تخت مسند پہ بیٹھے ہوئے اور بہت سارے کھانے لگے ہوئے، بہت سارے پکوان لگے ہوئے، جس نے فاتحہ کر کے پکوان ان کی بارگاہ میں بھیجے، سارے ثواب کرے اور پکوان رکھے ہیں. وہ شخص وہ سارا منظر دیکھ رہا ہے. اب بہت اچھے پکوان بھی رکھے ہوئے، مگر پیران پیر دستگیر شیخ عبد القادر جیلانی نے فرمایا میرے ایک چاہنے والے نے فلاں جگہ سے جو ہے وہ اپنا بھجے ہوئے چنے بھیجے ہیں، چنے بھیجے ذرا وہ دو. کہنے لگا پیران پیر دستگیر نے وہ لیے اور کھا رہے. اتنے میں کہنے لگا کھاتے کھاتے جو ہے وہ پیران پیر دستگیر کھا رہے ہیں، تناول فرما رہے ہیں، اور اتنے میں جو ہے وہ میری آنکھ کھل گئی. تو میرے کو یہ پتہ لگ گیا کہ جس خلوص کے دل کے ساتھ جو ہے اللہ رب العزت کی راہ میں نیکی کی جائے، اللہ رب العزت جو ہے وہ نیکی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے، اس کا اجر دگنا عطا فرما. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوبصورت بات آپ نے کی شیئر کی. ایک کال موجود ہے، کال ورتا سے. ہلو السلام علیکم. شاید ڈراپ تھی وئی ہیر وقت بریک جو بریک وٹتا سے انہی پروگرام سے تعاون کیا سرحان چاہے جن ورستن کے جوڑے تھی کارڈ نمن جو سزا گٹ رہے. ویلکم بیک ناظرین پروگرام ستاون کا سرحان چاہے ایسا سے کالر موجود ہے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام جی. کہہ رہا کتھا کھاں پہنجو تعارف کرائیں. شاید ڈراپ تھی وہی میری کال. دیکھیں محمد علی بہت سی اچھی ہے، خاص طور سے جمعے کے حوالے سے تو ہمیں جتنی ہی نیکی کی جائے، اور خاص طور سے اس انسان جو جیسے ہم نے پہلے کہ باوضو ہر وقت، اچھا باوضو رہنے سے کہتے ہیں کہ بیماریاں بھی کم ہوتی ہیں. بیماریاں بھی کم ہوتی ہیں، باوضو رہنے سے بہت ساری بیماریاں جو ہے آپ سے دور چلی جاتی ہیں. اور جب وضو کر کے ہم مسجد کے لیے جاتے ہیں تو ہر قدم کے بدلے میں اللہ رب العزت جو ہے وہ نیکیاں ہمیں عطا فرماتا ہے. اور ایک بات جمعے کے حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ درود پاک کی جو ہے وہ کثرت رکھا کریں کہ درود پاک نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بخیل ہے وہ شخص، یعنی کنجوس ہے وہ شخص کے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے، میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پہ درود پاک نہ پڑھے. تو یہ بہت برکتوں والی ساتھ ہوتی ہے. درود پاک آپ پڑھتے رہیں. پھر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے میری بارگاہ میں ایک بار درود پاک کا نذرانہ پڑھا اللہ رب العزت اس پہ 10 بار رحمت کا نزول فرماتا ہے. پھر ارشاد فرمایا جس نے میری بارگاہ میں 10 بار درود پاک کا نذرانہ پڑھا اللہ رب العزت اس بندے پہ 100 بار رحمت کا نزول فرماتا ہے. اور ایک بہترین سا وظیفہ یا وہابو رزق روزی میں برکت کے لیے اور جو ہے مال جو ہے اللہ رب العزت سے بہت عطا فرماتا ہے. یا وہابو کی کثرت رکھیں گے تو انشاءاللہ جو ہے آپ کو مال بھی عطا ہوگا، اللہ کریم برکتیں بھی عطا فرمائے ہوگا. اور بہترین سی ایک بات کہ استغفار کریں. جب تک استغفار آپ کرتے رہیں گے تو استغفار کریں گے رب کی بارگاہ میں قبول ہوتا رہے گا. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار کرتے ہیں. جب استغفار کرتے رہیں گے اللہ پاک آپ کو مال دولت بھی عطا فرمائے گا، آپ کو اولاد بھی عطا فرمائے گا. جو اولاد آپ کی ہے اس کو نیک و صالح بھی بنائے گا. ہر چیز آپ کو اللہ رب العزت دنیا کی جو ہے وہ عطا فرما دے گا، آخرت کی بھی اللہ رب العزت آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا. ماشاء بہت اچھی بہت خوبصورت بات کہی. تو پروگرام کے آخر میں قصیدہ جی بالکل انشاءاللہ برہان شیخ صاحب اور جی بالکل برہان کے ساتھ مل کے. لیکن میں اپنے ناظرین سے کہوں تو ناظرین ہی پروگرام جو وقت پہ جو پریانی تھے وہ تو انشاءاللہ سومر تے وری حاضر تھیندا. میں ہی پروگرام سے تعاون کے سرحان چاہے جے نو رشتن کے جوڑے تھی جی ہر پیک میں کیش نامات موجود ہیں. ہلوں تا قصیدہ برداشت شریف دا سے. جی بالکل جی بسم اللہ. سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھی،
ہوائے خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے ممبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، والحبیب الذی ترجى شفاعته، سبحان اللہ، والحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مکعجم، مولاي صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد القونين والثقلين، محمد سيد القونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام، اور زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام، زینت عرش معلی الصلاۃ والسلام، مولاي صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته، والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم، مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا، جب فرشتے قبر میں جلوہ دکھائیں آپ کا، ہو زباں پر پیارے آقا الصلاۃ والسلام، ہو زباں پر پیارے آقا الصلاۃ والسلام، مولاي صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، مولاي صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.